भाई जो एक्स MNA हैं KPK से के उनका शुक्रिया अदा करता हूं कि वो आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग में ज्वाइन कर रही हैं। और पीपल्स पार्टी से इज़्ज़त खान मोहम्मद साहब वो भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग में आज ज्वाइन कर रहे हैं। और कौमी वतन पार्टी से वली मोहम्मद खान साहब वो भी आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग ज्वाइन कर रहे हैं। मैं इन सबको वेलकम कहता हूं पाकिस्तान मुस्लिम लीग में। मैं ये कहना चाहूँगा कि चौधरी ज़हूरुल्लाह शहीद साहब के बाद जो हमारे ख़ानदान की सियासत है वो चौधरी शुजात हुसैन साहब ने इस सियासत को आगे लेके चले और इंशाल्लाह जो इनकी खिदमत और रवादारी की सियासत रही है, इंशाल्लाह उसी खिदमत और रवादारी की सियासत को हम सारे जो है जितने भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग में हैं वो हम इस चीज़ को आगे लेके चलेंगे। KPK के हवाले से मैं ये कहूँगा कि KPK में PTI की गवर्नमेंट 10 साल PTI गवर्नमेंट KPK में रही है और उस 10 साल में कोई प्रॉपर जनरल हॉस्पिटल नहीं बना गया और वहाँ पर प्रॉपर तरीके से आपको याद होएगा पुलिस रिफॉर्म्स का भी कहा गया था कि पुलिस रिफॉर्म्स भी आएंगे, ना वहाँ पर पुलिस रिफॉर्म्स आए। फिर आपको याद होएगा कि वहाँ पर जो मेट्रो बस है उसकी बड़ी बातें की जाती थी। ये बड़ा ज़रूरी है कि कुछ लोगों के लिए अपनी मेमोरी को थोड़ा सा रिवर्स करना कि वहाँ पर क्या होता रहा है। अक्सर बात पंजाब की ही हर जगह होती है दिन रात। तो KPK भी पाकिस्तान का ही सूबा है, तो KPK के हवाले से भी डिस्कशन जो है वो होनी चाहिए, इवन मीडिया में भी होनी चाहिए। मैं तो समझता हूँ कि बलूचिस्तान के ऊपर भी डिस्कशन होनी चाहिए कि वहाँ पर अभी तक क्या डेवलपमेंट्स हुई हैं और क्या नहीं हुई। तो बाकी जो है अब जो शुजात साहब और सरवर साहब अब बात करेंगे। शुक्रिया बहुत बहुत। भाई सारे ही आ गए हैं। वेलकम कर रही है। मैं चलो पहले फिर मेरा ख्याल बुला ला आयशा जी। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। सबसे पहले तो मैं मीडिया का बहुत ही मशकूर हूं कि आप बहुत ही शॉर्ट नोटिस पे यहाँ पर तशरीफ़ लेके आए हैं और मुझे इस बात की बड़ी खुशी है कि चौधरी शुजात हुसैन की क़यादत में अल्लाह के फजल व करम से पाकिस्तान मुस्लिम लीग जो है बहुत कसीर तादाद में हमारी पार्टी में लोग शामिल हो रहे हैं। और ये सिर्फ ये सोच के पाकिस्तान मुस्लिम लीग पंजाब की पार्टी है, ये दुरुस्त नहीं है। मैं आपसे ये बात शेयर करना चाहता हूँ कि जो हमने इस्तेहकाम पाकिस्तान के लिए और इस्तेहकाम जो है जो जिसको ख़तरे में डाला गया था 9 मई को, उसके ख़िलाफ़ जो हमने रैलियाँ की हैं, लाहौर की रैली का तो पंजाब के तमाम दोस्तों को मालूम है, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमारी रैली इस्लामाबाद में, कराची में, बलूचिस्तान में, गिलगित बल्तिस्तान में, KPK में हमारे पार्टी के कारकुनों ने अफवाज पाकिस्तान से यकजहती के लिए बहुत बड़ी बड़ी रैलियां निकाली हैं। और ये जो जमात है ये पूरे पाकिस्तान की जमात है और इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि अगले इलेक्शन के दौरान ये जमात जो है पाकिस्तान की वन ऑफ दी लार्जेस्ट पार्टी जो है बनकर उभरेगी। तो मुझे बड़ी खुशी है कि आज KPK से हमारे साथ गुला लाई साहबा और इज़्ज़त खान साहब और वली मोहम्मद साहब इन्होंने हमारे साथ आज ज्वाइन किया है और मुझे यकीन है कि KPK में पार्टी को मजबूत करने के लिए ये अपना किरदार जो है वो यकीनी तौर पर अदा करेंगे। तो अब मैं गुला लाई साहबा से कहता हूँ कि वो अपने चंद अल्फाज जो हैं कहें। इधर
نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. آواز آ رہی ہے؟ تھوڑا لاؤڈلی کریں بولیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. کنتم خیر امۃ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. قرآن کریم کی آیت ہے. میں قرآن کریم کی آیت سے پریس کانفرنس کا آغاز کروں گی کہ تم امتوں میں سے بہترین امت پیدا کیے گئے ہو جو نیکی کا حکم دیتی ہے اور برائی کے کاموں سے روکتی ہے. آج پاکستان میں یوم تکریم شہدائے پاکستان منایا جا رہا ہے. میں پاکستان کے بہادر بیٹوں جنہوں نے پاکستان کی پاک سرزمین کے لیے اپنی جانوں کی قربانیاں پیش کیں، میں ان کے بیوی بچوں، ان کی ماؤں، ان کی بہنوں، ان کی بیٹیوں کو خراج تحسین پیش کرتی ہوں. میں ان کو کہنا چاہتی ہوں کہ آپ شہداء کے اہل خانہ ہماری دعاؤں میں ہیں. آپ بہادر بیٹوں کی بہادر مائیں، بہنیں، بیٹیاں ہیں. آپ کی جرت، صبر، حوصلے اور مخلصی کو پوری قوم سلام پیش کرتی ہے. آپ کے بیٹے شہید ہو گئے، لیکن پاکستان کا ہر بیٹا، پاکستان کا ہر بچہ آپ کا بچہ ہے، اور وہ آپ کی قدر بھی کرنا جانتا ہے، وہ آپ کی قربانیوں کو بھی جانتا ہے، اور وہ آپ کی قربانیوں کو سر آنکھوں پر رکھنا بھی جانتا ہے. پاکستان اسلام کا قلعہ ہے اور اس قلعے کی محافظ پاک فوج ہے. پاکستان کا ہر شہری اپنی پاک فوج کے ساتھ کھڑا ہے اور پاکستان کا ہر شہری پاک فوج کا سپاہی ہے. میرے بھائیوں، میرے پاکستانی بھائیوں اور بہنوں جو سن رہے ہیں، 2017 میں عائشہ گلالئی نے حسینی علم اٹھایا یزیدیت کے خلاف. 2017 میں عائشہ گلالئی کو معلوم تھا کہ ہواؤں کا رخ کس طرف ہے. ساری ہواؤں کا رخ، سارے طاقت کا محور نیازی اور پی ٹی آئی کی طرف تھا. لیکن عائشہ گلالئی نے حسینی علم اٹھایا اور قوم کو جو باتیں بتائیں وہ قدرت آج ایک ایک بات سچ ثابت کر رہی ہے، اور میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہوں اس بات پر. میں اور پی ٹی آئی کے جتنے بھی لوگ تھے، وہ پارٹی میں ہم کسی شخصیت کے لیے نہیں آئے تھے. ہم تو ایک نئے روشن پاکستان کے ویژن پر آئے تھے. تو 5 سال مجھے بہت سیاسی جماعتوں نے دعوت دی، شمولیت کی، لیکن میں نے کسی پارٹی کو جوائن نہیں کیا. اور آخر میں آج پاکستان مسلم لیگ میں شمولیت کا اعلان کر رہی ہوں، کیونکہ پاکستان مسلم لیگ وہ جماعت ہے جو بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی جماعت ہے. جو بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی جو امانت ہے پاکستان، اس کی حفاظت کرنے والی جماعت ہے، اس کی قدر کرنے والی جماعت ہے. اور میں اس لیے بھی اس پارٹی کو جوائن کر رہی ہوں کہ چودھری شجاعت صاحب، جو کہ میرے لیے انتہائی قابل احترام ہیں، پوری قوم کے لیے قابل احترام ہیں، ایک تجربہ کار سیاستدان ہیں، لیکن ان کا جینا مرنا پاکستان کے ساتھ ہے. یہ
یہ وہ شخصیت ہیں کہ انہوں نے کبھی بھی اپنے ذاتی اقتدار، کرسی کی لالچ، ذاتی مفادات کے لیے ملک کی سلامتی کو خطرے میں نہیں ڈالا۔ اس پر پوری قوم گواہ ہے۔ انہوں نے ہمیشہ پاکستان کی سلامتی کو مقدم رکھا، بلکہ مصالحتی رول ادا کیا جب بھی کوئی پاکستان میں انتشار اور افراتفری پھیلی پاکستان کے بچاؤ کے لیے۔ تو میں اس بات پر پاکستان کی جو ان کی خدمات ہیں، میں ان سے متاثر ہو کر آج میں ان کی شاگردی اختیار کر رہی ہوں، اور ہمیں مثبت سیاست سیکھنے کی ضرورت ہے پاکستان میں۔ اور دوسری بات یہ کہ چودھری شجاعت صاحب پاکستان میں وزیر اعظم کی کرسی پر بیٹھے ہیں، وزیر اعظم کے عہدے پر رہے ہیں۔ جس بات نے مجھے متاثر کیا کہ وزیر اعظم کی کرسی پر بیٹھنے کے باوجود ان پر آج تک کرپشن کا کوئی اسکینڈل سامنے نہیں آیا، ان پر کرپشن کا کوئی الزام نہیں لگا۔ اور میرے ساتھ چودھری سرور صاحب موجود ہیں۔ چودھری سرور صاحب انتہائی قابل احترام، یہ وہ پاکستانی ہیں جو کہ برطانوی پارلیمنٹ کے پہلے مسلمان رکن ہیں، 2 دفعہ برطانوی پارلیمنٹ کے رکن منتخب ہوئے، پاکستان کا سر جو ہے وہ فخر سے بلند کیا، اور انہوں نے وہاں پر جو جمہوریت دیکھی، جو وہاں کا نظام دیکھا، کیونکہ برطانیہ جمہوریت کی ماں اس کو کہا جاتا ہے، وہاں پہ ایک ٹرانسپیرنسی ہے، وہاں پہ ایک عوامی رائے سے نظام چلتا ہے، جمہوریت کا بہترین نظام قائم ہے، گورننس کا بہترین نظام قائم ہے۔ تو چودھری سرور صاحب جو انہوں نے وہاں پر سیکھا ہے، وہ پاکستان مسلم لیگ میں انشاءاللہ وہ اپنا ویژن بھی رکھتے ہیں، اور یہاں پر پاکستان کے لیے ہم انشاءاللہ وہ اسٹریٹجیز اپلائی کریں گے پاکستانی قوم کے لیے۔ اور جمہوریت، میں نے باقی پولیٹیکل پارٹیز میں ون مین شو دیکھا، مجھے جو پاکستان مسلم لیگ اور دوسری پولیٹیکل پارٹیز میں فرق نظر آتا ہے وہ جمہوریت کا فرق نظر آتا ہے۔ حقیقی جمہوریت آج آپ کو صرف پاکستان مسلم لیگ میں نظر آئے گی۔ یہ پاکستانی، میرا تعلق مڈل کلاس سے ہے، میں کوئی سرمایہ دار جاگیردار گھرانے سے تعلق نہیں رکھتی، میرے والدین استاد ہیں، اس قوم کے بچوں کو پڑھاتے رہے ہیں۔ تو میں اس پارٹی کو ایک عوامی پارٹی سمجھ کر، ایک جمہوری پارٹی سمجھ کر، ایک کلین پارٹی سمجھ کر میں نے آج اس میں شمولیت اختیار کی ہے، اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ پارٹی پاکستان کے نوجوانوں کی پارٹی ہے، یہ پاکستان کے غریب طبقے کی آواز ہے۔ ہمارا منشور جو ہے وہ پاکستان کے غریبوں کی تکالیف دور کرنا ہے، ہمارا منشور نوجوانوں کی بے روزگاری کو ختم کرنا ہے، ہمارا منشور پاکستان کی معیشت کو اٹھانا ہے، ہمارا منشور پاکستانیوں کا سر فخر سے بلند کرنا ہے۔ اور ہمیں پاکستان کی مڈل کلاس اور غریب طبقے کے مسائل کا معلوم ہے، ہمیں معلوم ہے کہ وہ کن تکالیف سے گزرے ہیں، کیونکہ میں عوام میں سے ہوں۔ میں 9 مئی کے واقعات کو یہاں پر کنڈیم کرنا چاہوں گی۔ میں نے اس سے پہلے بھی 11 مئی کو پریس کانفرنس میں اسلام آباد میں اس کو کنڈیم کیا تھا۔ 9 مئی کے جو واقعات ہیں میں اس کو 9/11 آف پاکستان کہتی ہوں۔ یہ پاکستان کا 9/11 تھا، کیونکہ اس دن پاکستان کی ڈیفنس پر حملہ ہوا، پاکستان کی دفاعی تنصیبات پر ڈائریکٹ حملہ ہوا، اور یہ وہ بات ہے جو ہم کہتے ہیں کہ جس کی ڈاکٹر اسرار احمد کئی سال پہلے پیشن گوئی کر چکے تھے، جو بات حکیم سعید کہہ چکے تھے، جو بات عبدالستار ایدھی قوم کو بتا چکے تھے، 9 مئی کو اس کا نتیجہ قوم کے سامنے آ گیا۔ فورن فنڈنگ کا نتیجہ قوم کے سامنے آ گیا، بھارتی اور اسرائیلی فنڈنگ کا نتیجہ قوم کے سامنے آ گیا، اور
9 मई को हमारी फ़ौज और शहदा के ख़ानदानों ने जिस तहम्मुल का मुजाहरा किया, कौम आप पर फ़ख्र करती है। मुझे तहरीक इंसाफ के वर्कर्स की बहन की तरह हूँ, क्योंकि हमारा एक ख़ानदान की तरह ताल्लुक़ रहा है। और जैसे मैंने पहले कहा कि हम नियाज़ी या शख्सियत के लिए नहीं आए थे, हम एक रोशन पाकिस्तान की उम्मीद पर पीटीआई में गए थे। चौधरी सरवर साहब भी इसी उम्मीद पर गए थे। लेकिन हमें जब मालूम हुआ कि जो विजन था, मिशन था और नियाज़ी था, वो तीनों फेक थे, तीनों ड्रामा थे। और आज जिस तरीके से पीटीआई के कारकुनों के कंधों पर जिस तरीके से उनको जो हमारे नौजवान हैं वो इसमें मैं पीटीआई के वर्कर से मेरी हमदर्दी है। मैं कहती हूँ कि मैं आपकी बहन की तरह हूँ। और मुझे मालूम है कि आप पार्टी फंडिंग आपके पास बहुत ज़्यादा है, लेकिन आपके लिए वकील का इंतज़ाम नहीं किया जा रहा है। आप जेलों में बंद हैं। आपने जिनके इशारों पर बात की, आपने जिनके डायरेक्शंस पर काम किए, आज आपके वालिदैन आपके वकील की फ़ीस नहीं दे सकते। तो यहाँ पर इंसाफ आपको नज़र आता है कि इंसाफ है या नहीं है। तो मैं पीटीआई के जो लीडर्स हैं, वो लीडर्स जो पार्टी छोड़ रहे हैं और जो मुल्क दुश्मनी 9 मई को की गई, शहदा के साथ जो एहसान फरामोशी की गई, उसके नतीजे में जो पार्टी छोड़ रहे हैं, मैं उनको सलाम पेश करती हूँ। और मैं उनको कहती हूँ कि आयशा गुलाली ने ना पहले कौम से झूठ बोला था और ना आज बोलेगी। मैं कहती हूँ कि ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग जो है, ये आएँ, इस प्लेटफॉर्म पर आएँ। मुझे आपके लिए फ़िक्र है। मुझे फ़िक्र इसलिए है क्योंकि जब आप छोड़ेंगे या किसी और जगह पे आप जाएंगे तो कहीं और आपसे धोखा ना हो जाए, कहीं और आपके जो ख्वाब हैं उनको ख़राब ना किया जाए। तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग जो है, मैं आपको दावत देती हूँ कि ये आपका घर है। आयशा गुलाली आपकी बहन है। इसमें चौधरी सरवर साहब हमारे साथ हमारे बड़े के तौर पर मौजूद हैं। चौधरी शुजात साहब, जिनकी खिदमत पाकिस्तान के लिए किसी से छुपी नहीं है। तो मैं पीटीआई के जो वर्कर्स हैं, रहनुमा हैं, जो पार्टी छोड़ रहे हैं, मैं उनको कहती हूँ कि आएँ, आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग का हिस्सा बने। आएँ, मिलकर पाकिस्तान की तामीर, तरक्की में हिस्सा डालें। और इंशाल्लाह हम ऐसी पॉलिसीज़ देंगे कि वो पॉलिसीज़ हम इम्प्लीमेंट करेंगे। हमारे कॉल और फेल में तजाद नहीं होगा। हम कोई झूठा सादिक और अमीन का सर्टिफिकेट लेकर नहीं फिरेंगे। हम उसको साबित करेंगे अपने एक्शन से कि हम पाकिस्तान के गरीब के साथ भी मुखलिस हैं, पाकिस्तान के मजदूर के साथ भी मुखलिस हैं, पाकिस्तान के किसान के साथ भी मुखलिस हैं, पाकिस्तान के स्टूडेंट्स के साथ भी मुखलिस हैं, पाकिस्तान की मीडिया के साथ भी मुखलिस हैं। थैंक यू, शुक्रिया। एक मिनट के साथ की बात सुन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इस काम के लिए हम यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं। मेरी मोहतरमा जो अभी भर्ती की हैं, उसे मैं इतना मुतासर हुआ हूँ
کہ مجھے اب اپنی جو کی ہوئی باتیں تھی وہ بھی یاد ہے، یہ بھی میں کسی اور موقع پہ ان کو دہرا دوں گا. لیکن آج میں نیشنل لیول باقی جہاں تک الیکشن کا تعلق ہے، الیکشن میں تو آپ بھی دیں گے، لوگوں کو بھی کرنا چاہیے، ان کو ووٹ کریں نہ کریں، لیکن ان شاء اللہ تعالیٰ ہم جیتنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے نصیب کیا ہمیں اقتدار تو وہ بھی لے گئے. اس دفعہ آپ بھول جائیں گے سارے کہ کسی اور بندے نے کسی اور پارٹی نے مجھے کیا. آج مجھے سن کر بڑا سخت دلی طور کے اوپر جو ہوا ہے درد وہ ان کی باتوں سے ہوا ہے. یہ میں نے پہلے نہیں سنی تھی کہ یہ اس طرح کی باتیں انہوں نے کی ہیں. میں اپنی بات شروع کر کے تھوڑی سی کرنے کے بعد اپنے اصل موقع پر الیکشن لیول پہ آئے ہیں. وہ یہ ہے کہ پہلے بھی یہ کہا گیا کہ ہم انہوں نے کہا گیا دی گئی یہ چیز لائن آ دے گی، یہ چیز لائن. اب میرے ذہن میں کوئی اتنی زیادہ آ گئی ہیں کہ میرا اس کے بعد کام سیدھا نہیں ہو رہا کہ میں کہاں سے شروع کروں، کہاں سے کروں. ایک نئی چیز کا میں حوالہ دینا چاہوں گا جو آپ کو اس کا اثر لگا سکتے ہیں. تو یہ ہے کہ میں نے جب یہ حکومت بنی ہے اور اس میں میرا بیٹا سالک انہوں نے وزیر لیا گیا، وزیر بنے. میں کہنے کو تیار ہوں کہ میں نے کوئی وہ نہیں کہا کہ وزیر بنایا جائے نہ بنایا جائے، اللہ تعالیٰ کا فضل تھا کہ وہ وزیر بنا. اور اب اس کو میں نے پہلی دفعہ یہ بتائی تھی اور یہ میں شاپے کو اب بتا رہا ہوں کہ ایک چیز تو یہ ہے کہ آپ نے منافقت بھی ہر وقت مقابلہ کرنا. جہاں پر منافقت دیکھیں گے لوگوں میں اس میں کبھی بھی ان کا ساتھ نہیں دینا ہوتا ہے. اس میں نے کہا کہ تکبر جو ہے یہ آپ نے کبھی بھی پیش نہیں کرنا. یہ دونوں چیزوں کو آپ اگر کریں گے تو ان شاء اللہ تعالیٰ کامیاب رہیں گے. کیونکہ جو مہنگا محسوس ہوتا ہے نا، میں یہ سب سے بڑی خطرناک چیز ہوتی ہے. اگر یہ سیاستدانوں میں اس طرح میں آ جائے تو کوئی جواب نہیں. آج جو اورنگزیب نے جو ابھی باتیں کی ہیں اور جس طرح آرمی کے متعلق میں نے باتیں کی ہیں اس میں دہرانا نہیں چاہتا، لیکن ایک بھی چیز کو دہرایا جا سکتا ہے اس میں تو پتہ چل سکتا ہے کہ ہر بندہ انوالو ہے. لیکن یہ ایک بڑا ہی اچھا موقع ملا ہے لوگوں کو اس چیز کو ظاہر کریں اور کہیں کہ ہم نے کیا چیز ہے. اس میں کئی چیزیں ایسی آتی ہیں جس میں کا اثر جو ہے وہ بھی ہمیں ختم کرنا ہے. اور انہوں نے جو باقی باتیں کی ہیں اس میں بھی ایک ایک کر کے بھی کریں گا تو اس میں پورا دن لگ جائے گا. اگر جو انہوں نے باتیں کی ہیں اس میں جواب دیا جا سکتا. ان شاء اللہ تعالیٰ آپ ہمیں اللہ تعالیٰ نے موقع دیا، ہماری پارٹی کو موقع دیا تو آپ دیکھیں گے کہ اس میں وہ چیزیں سب ختم ہو جائیں گی جو پہلے ہوا کرتے تھے. یہاں پر گجرات کا پہلا جیسا پہلی جگہ جہاں مجھے ایڈریس کرنے کی کہا گیا تو میں یہ کہوں گا آپ کے ذہن میں کچھ چیزیں ہوں گی جو ایک کہا جاتا ہے کہ یہاں پر پلاٹوں کا ہیرا پھیری ہوا ہے، پیسوں کا ہیرا پھیری ہوتی ہے. تو اس میں میرے پاس اگر ایک بھی حاصل لے گئے ہیں تو میں اس کے اوپر عمل کروں گا اور عمل ہوگا بھی ان شاء اللہ. کسی کے ساتھ زیادتی بھی ہے. ایک کنال کا بڑا جو ہے وہ 4 کنال میں کیسے قیمت بڑھائی گئی ہے وہ پٹواری میں ایک تھی تو اس نے وہ کہہ دیا 300 کر دیں اور پیسے جہاں پر چلے گئے وہ بھی اس کا بھی حصہ لگے گا ان شاء اللہ. باقی اب نیچے بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو میں اپنے دوستوں کا بہنوں کا سب بھائیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے ہمارے ساتھ بڑی انتظار کی. وہ دیکھیں کہ ہم نے کوئی کھوٹا پان نہیں ہوگا. اور ہمیشہ میں خاص طور کے اوپر اپنے بیٹوں کو بھی کہوں گا کہ ابھی میرے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، باقی کو بھی کہوں گا کہ بالکل پرواہ نہ کریں. میں نے کبھی بھی اگر اس میں میں پیدا ہو گئی میں اسے بھی خلاف ہوں. اگر اس میں تکبر پیدا ہو گیا تو میں بس بڑھ کر چڑھ کر یہ خلاف پیدا ہوں گا. تکبر اور میں والی بات جو ہے میں نے
बिल्कुल बात ही नहीं, ना ही कर देंगे। बाकी जो कहा गया प्रवेश साहब हम लोग मैं जो बार बार आ रहा था नसीब भी हैं, भारत भी है, तो मैंने कहा कि इंशाअल्लाह मैं करूँगा और उनको भी जो परेशानी है उनको इंशाअल्लाह मैं दूर कर दूँगा, सबको साथ लेकर जाऊँगा। कोई ऐसी बात नहीं है उनको मैं नहीं बोल करूँगा। बाकी सारे मुझे नहीं क्या शुक्रिया से जल्दी से आ करते हैं, बाकी बातें बाद में बाद में कर लेंगे। शुक्रिया आपका भी जो बातें सुनने के लिए आए हैं, और बाकी जो नीचे बैठे हुए हैं नीचे जाकर फिर हमें शुक्रिया करने ये बड़ी तुम ये बना गया है अल्लाह ताला ने इतना करम किया आज जगह जगह का शामिल होने के लिए तो आ रहे हैं। इंशाअल्लाह देखेंगे और ये उन्होंने जो आसान हम पे किया, हमारी पार्टी में किया, हमारे लोगों पे किया, उसका हिस्सा देंगे। आप हमेशा के लिए हमें याद रखेंगे, हर तरक्की होगी। बाकी एक मिनट, अगर इज्जत खान की 1 मिनट सिर्फ वो करेंगे बात, प्रॉमिस। इज्जत खान साहब 1 मिनट करेंगे, हैं जी, सिर्फ 1 मिनट, बाद में बात इनके बाद इधर खड़े होकर बोलेंगे, आवाज आए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इधर आए। मैं हमें वैसे ही हमारी चलते नहीं कोई नहीं इज्जत खान साहब के बाद अभी कुछ लोग और भी ज्वाइन कर रहे हैं, इंशाल्लाह 2 मिनट में यहाँ पहुँच रहे हैं। थोड़ा सा इज्जत खान साहब मुख्तसर कर दो। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पाकिस्तान मुस्लिम लीग के अकाबरीन और मेरे मोहतरम कायद फ़ख्र पाकिस्तान चौधरी शुजात हुसैन साहब, चौधरी शफी हुसैन साहब, मेरे इंतहाई प्यारे भाई गवर्नर साबिक़ा चौधरी सरवर साहब, मेरी बहन आयशा गुलाली साहिबा, कौमी वतन पार्टी के सूबाई नायब सदर वली मोहम्मद खान साहब, मोहतरम नवाज शरीफ साहब के दरीना साथी साबिक़ यूसी नाज़म अजी सलेमान साहब, आप तमाम साफी हज़रात का इंतहाई दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोगों ने इंतहाई अपना कीमती वक्त निकाल करके इस गर्मी में आकर के हमारे प्रेस कॉन्फ्रेंस में शिरकत फरमा करके हमारे इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को रौनक बख्शी। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि आप तमाम भाइयों को इज़्ज़त दे। मेरा ताल्लुक़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से था। 2007 से पहले मैं सेंट्रल वाइस प्रेसिडेंट रहा और फिर मुख्तलिफ NGOs चलाता रहा, कबायली रहनुमा भी हूँ और पाक अफगान जरगे से मेरा ताल्लुक़ भी था और काफ़ी अर्सा में सियासत से कनारकाश था। लेकिन मुल्क की हालात की वजह से और ये जो हुआ कौम के साथ वाक़या, तो बड़े सोच विचार के बाद मेरे और मेरे साथियों ने, मोहतरमा आयशा गुलाली साहिबा ने, वली मोहम्मद खान साहब ने और बाकी सारे दोस्त जो हमारे साथ इस टाइम MPA MNA मिनिस्टर राब्ते में हैं, हमने मुत्तफ़िक़ा तौर पर यह फैसला किया कि पाकिस्तान में अब पाकिस्तान बचाने का एक ही वाहिद रास्ता है, एक ही प्लेटफार्म है जो हर किस्म के हर चीज़ से पाक है, हर शर से पाक है, वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायद आज़म है। लिहाजा मैं अपने साथियों समेत पाकिस्तान मुस्लिम लीग में शमूलियत का ऐलान करता हूँ और चौधरी शुजात हुसैन साहब की क़यादत में इंशाअल्लाह ताला इस पार्टी के लिए दिन रात मेहनत करके इस मुल्क के लिए, इस पार्टी के लिए, अपने बहन भाइयों के लिए, बल्कि आप लोग के लिए भी, आप लोग भी इस मुल्क का हिस्सा है और इंशाअल्लाह दिन रात खिदमत की कोशिश करूँगा। वस्सलाम, शुक्रिया।